अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद असलम हुसैन। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की कुछ अहम सुर्खियों पर। काले धन के मुश्तबा हिंदुस्तानी खातों की फहरिस्त तैयार। इजरायली बर्बरियत फलस्तीनियों के हौसले पस्त नहीं कर सकती। मुफ्ती आजम फलस्तीन मोहम्मद अहमद हुसैन का सियासत को इंटरव्यू। सियासत व MDF के दूबदू प्रोग्राम के जरिए ताहाल 4000 रिश्ते तय। चार मीनार के करीब DRDO साइंसदान पर जेब कतरे का चाकू से हमला। चलिए नाजरीन, खबरों की तफसील की तरफ बढ़ते हैं। काला धन वापस लाने के नरेंद्र मोदी हुकूमत का एजेंडा काम करता दिखाई दे रहा है, क्योंकि स्विस हुकाम ने काले धन की तफ्तीश करने वाली खुसूसी तफ्तीशी टीम को जरूरी ताउन देने पर आमदगी जाहिर की है। बास TV चैनलों की रिपोर्ट के मुताबिक स्विस हुकाम ऐसे हिंदुस्तानी अफराद और कंपनियों और इदारों की फहरिस्त पर काम कर रहे हैं जिन्होंने टैक्स अदा किए बगैर काफी रकम स्विट्जरलैंड के बैंकों में जमा कर रखे हैं। एक सीनियर स्विस हुकूमत के ओहदेदार ने ये बात कही। तफसीलात के मुताबिक दोनों मुमालिक के दरमियान तय पाए मुआहदे के मुताबिक मालूमात का तबादला बहुत ही राजदारी के साथ अमल में आएगा, इसलिए इन अफराद और इन इदारों की शिनाख्त जाहिर नहीं की जाएगी। ओहदेदार ने यह भी कहा कि स्विस बैंक हिंदुस्तान की नई हुकूमत के साथ काम करने में दिलचस्पी रखती है और वो नई हुकूमत की जानिब से काले धन की वापसी के लिए मुतय्यन करदा खुसूसी तहकीकाती टीम के साथ मुकम्मल ताउन करेगी। ताहम उन्होंने इस दावे को मुस्तरद कर दिया कि हिंदुस्तानियों के खातों में जमा करदा रकम कई ट्रिलियन डॉलर पर मुश्तमिल है, बल्कि ताज़ा डाटा के मुताबिक 283 स्विस बैंकों में जुमला जमा करदा रकम 1.5 ट्रिलियन डॉलर है। याद रहे कि हिंदुस्तान और स्विट्जरलैंड की हुकूमतों ने एक मुआहदे पर दस्तखत किए हैं, जिसके तहत स्विस हुकूमत हिंदुस्तानी बाशिंदों की गैर कानूनी स्विस अकाउंट्स की तफसीलात हिंदुस्तानी हुकूमत के हवाले करेगा, जिसके तहत इस मुल्क के लोगों के गैर कानूनी ज़राए से जमा दौलत के बारे में मालूमात हों जिससे इस्तेफादा हासिल किया जा सके या कोई कानून साजी करके इस पर टैक्स आयद किया जा सके जिससे इन मुमालिक को फायदा हो। मुफ्ती आजम फलस्तीन अल शेख मोहम्मद अहमद हुसैन ने इस अज़्म का इजहार किया कि आज़ाद मुमलिकत फ़लस्तीन के क़याम और क़िबले अव्वल बैतुल मुक़द्दस की बाजियाबी के लिए जारी फ़लस्तीनियों की जिद्दोजहद ज़रूर कामयाब होगी। इजरायली बर्बरियत और मुजालिम फ़लस्तीनियों के हौसलों को पस्त नहीं कर सकते। सैकड़ों निहत्ते फ़लस्तीनियों ने आज़ादी के लिए जो कुर्बानियाँ दी है वो रायगा नहीं जाएगी और वो दिन दूर नहीं जब फ़लस्तीन के अवाम आज़ादी के माहौल में दीगर ममालिक के अवाम की तरह ज़िंदगी बसर करेंगे। मुफ्ती आजम फलस्तीन ने अपने दौरे हैदराबाद के मौके पर सियासत को खुसूसी इंटरव्यू देते हुए इन ख्यालात का इजहार किया। उन्होंने कहा कि यकीनन फ़लस्तीनी अवाम आजमाइश के दौर से गुजर रहे हैं और इन्हें इजराइल के मुजालिम और मुख्तलिफ तहदीदात का सामना है। जुल्म और तहदीदात का मकसद फ़लस्तीनियों को जिद्दोजहद के रास्ते से रोकना और आज़ादी के ख्वाब को भुला देना है, लेकिन फ़लस्तीनी अवाम इन हथकंडों से खौफज़दा नहीं होंगे और अल्लाह ताला की मदद ज़रूर शामिल हाल होगी। फजीलत अल शेख मोहम्मद अहमद हुसैन फ़लस्तीन के 7वें मुफ्ती आज़म हैं, जिन्हें फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास ने जुलाई 2006 में इस ओहदे पर फायज किया। फ़लस्तीन के मुफ्ती आज़म यरूशलेम के तमाम मजहबी मकामात बशमुल क़िबले अव्वल मस्जिद अक़सा के निगरानकार होते हैं। मुफ्ती आज़म के ओहदे पर फायज किए जाने से कबल फजीलत अल शेख मोहम्मद अहमद हुसैन मस्जिद अक़सा के इमाम थे, लेकिन मुफ्ती आज़म की हैसियत से वो अब खतीब की जिम्मेदारी भी निभा रहे हैं। मोहम्मद अहमद हुसैन के सख्त गैर मुखालिफ इजराइल रवैये के सबब इजराइली हुक्काम ने इन्हें 8 मई 2013 को गिरफ्तार करते हुए पूछगछ की थी। मुस्लिम लड़कों व लड़कियों की शादियों के सिलसिले में इतवार के रोज दारुल अमन फंक्शन हॉल मेहदीपट्टनम में मुनक्किदा 32वें दूबदू मुलाकात प्रोग्राम में 3000 से जायद वालिदैन व सरपरस्तों ने अपनी पसंद के रिश्तों का इंतखाब किया और बाहमी मुशावरत के जरिए बेशुमार रिश्ते तय किए। आज के प्रोग्राम में लड़कों के 161 और लड़कियों के 283 नए रजिस्ट्रेशन करवाए गए। इसके अलावा पहले से रजिस्टर्ड शुदा रिश्ते व पयामात भी मुलाहिजा के लिए रखे गए थे। इस मौके पर मुनक्किदा जलसे की सदारत जनाब आबिद सिद्दीकी सदर MDF ने की। उन्होंने सियासत व MDF की जानिब से बरादरान इस्लाम से अपील की कि वो शादियों में सादगी को इख्तियार करें और इसराफ व फजूल खर्ची बेजा रसूमात से गुरेज करें। उन्होंने वालिदैन व सरपरस्तों के लिए एक नारे का ऐलान किया, निकाह को आसान बनाओ, मुसलमान अपनी पहचान बनाओ, जिसका शुरका ने तालियों की गूंज में खैर मकदम किया। उन्होंने कहा कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारका है, जो शादी कम से कम खर्च में हो उस पर अल्लाह की रहमतें व बरकतें नाजिल होती है। आज के हालात में
ضرورت اس بات کی ہے کہ معاشی بربادی سے بچنے کے لیے شادیوں کے اخراجات میں غیر معمولی کمی کریں۔ انہوں نے اس موقع پر ریاستی وقف بورڈ کے حکام سے مطالبہ کیا کہ وہ شادیوں کی تقاریب کے لیے یہ احکام جاری کریں کہ رات 9 بجے کے بعد قاضی صاحبان کوئی نکاح نہیں پڑھائیں گے۔ اس طرح کے احکام سے تقاریب میں ہونے والی بے راہ روی اور دلہا دلہن کی غیر ذمہ داری اور بے حسی کو ختم کرنے میں مدد ملے گی۔ انہوں نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ اس معاملے میں مفاد عامہ کے پیش نظر مداخلت کریں۔ اس وقت تک اس صورتحال میں تبدیلی لانا مشکل امر ہے۔ جناب عابد صدیقی نے والدین کو مشورہ دیا کہ وہ رشتوں کے انتخاب میں اسلامی معیارات کو بنیاد بنائیں اور ایسے لڑکے و لڑکیوں کا انتخاب کرے جو سیرت و کردار میں بہتر ہو۔ دولت اور حسن خوشگوار ازدواجی زندگی کی ضمانت نہیں ہے۔ انہوں نے اس موقع پر جناب ایم شکور سابق کونسلر کی مذہبی، تعلیمی و سماجی خدمات کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے ان کے تعاون و اشتراک پر اظہار کیا۔ جناب ایم شکور مہمان خصوصی نے کہا کہ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کی خلاف ورزی مسلم معاشرے کا مزاج بنتا جا رہا ہے، جس کے نتائج انتہائی بھیانک ہو رہے ہیں۔ شادیوں کے کچھ ہی عرصے بعد خلا و طلاق کے واقعات ہمارے معاشرے میں عام ہوتے جا رہے ہیں۔ مہیلا کورٹس میں ہزاروں مقدمات زیر تصفیہ ہے۔ اس سے نہ صرف لڑکا و لڑکی بلکہ دونوں خاندان بھی ذہنی اذیت کا شکار ہیں۔ انہوں نے ادارے سیاست و MDF کی اس نمایاں و غیر معمولی خدمات کی ستائش کرتے ہوئے کہا کہ بے لوث خدمات کا اجر اللہ کے پاس بہت زیادہ ہے اور انشاءاللہ اس خدمات کے ذریعے مسلم معاشرے میں سدھار آئے گا۔ تلنگانہ حکومت حیدرآباد کو سلم بستیوں سے نجات دلانے کا منصوبہ رکھتی ہے۔ اس منصوبے کے تحت ایک کثیر رقم خرچ ہونی ہے۔ اگر اس منصوبے پر عمل ہوتا ہے تو شہر حیدرآباد کی 1700 بستیوں کی تصویر بدل سکتی ہے۔ حکومت راجیو آواس یوجنا اور JNNURM اسکیمات کے تحت تجرباتی پروجیکٹ شروع کرنے پر غور کر رہی ہے۔ TRS حکومت حیدرآباد کو سلم بستیوں سے نجات دلانے کے لیے ذاتی مکان سے محروم غریب عوام کو مکانات فراہم کرنے کا منصوبہ بنا رہی ہے۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے حلف برداری کے دوسرے ہی دن گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کے حکام کے ساتھ جائزہ اجلاس طلب کر کے GHMC کے حکام کو حیدرآباد میں سلم بستیوں کی نشاندہی کرنے کی ہدایت دی تھی۔ KCR نے GHMC کے حکام کو سلم بستیوں کی نشاندہی کر کے ان بستیوں کی جگہ مکانات تعمیر کرنے کے لیے منصوبہ بندی کرنے کی ہدایت دی۔ وزیر اعلیٰ کی ہدایت کے بعد GHMC نے حیدرآباد 1700 سلم بستیوں کی نشاندہی کر لی ہے اور پہلے مرحلے میں 24 سلم بستیوں میں تجرباتی طور پر مکانات تعمیر کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ تاہم حکام کا کہنا ہے کہ سلم بستیوں میں مکانات کی تعمیر کے لیے علیحدہ فنڈ منظور نہیں کیا گیا ہے، اسی لیے مرکزی اور ریاستی حکومت کی دیگر اسکیمات کے بجٹ کو سلم بستیوں میں مکانات کی تعمیر کے لیے خرچ کرنے سے متعلق غور کیا جا رہا ہے۔ GHMC کے مطابق تجرباتی پروجیکٹوں کی تکمیل کے بعد استفادہ کنندگان کو بینکوں سے قرض دلا کر سلم بستیوں میں مکانات تعمیر کیے جائیں گے۔ حیدرآباد کو سلم بستیوں سے پاک کرنے کے لیے GHMC کے حکام ایک جامع منصوبہ بنا رہے ہیں۔ GHMC کے کمشنر سومیش کمار کا کہنا ہے کہ اس سلسلے میں جلد ہی ایک رپورٹ ریاستی حکومت کو روانہ کی جائے گی۔ جناب عامر علی خان نیوز ایڈیٹر روزنامہ سیاست نے کہا کہ ہر انسان کو صحت مند زندگی گزارنے کے لیے ہمیشہ جنرل چیک اپ کروانا چاہیے اور اگر خاندان میں کوئی شخص مختلف بیماریوں میں مبتلا ہو تو خاندان کا ہر فرد سال میں ایک دفعہ جنرل چیک اپ کروانا لازمی ہے تاکہ وہ کسی بیماری میں مبتلا نہ ہو۔ جناب عامر علی خان پالمر کیروپریکٹک یونیورسٹی امریکہ اور ادارے سیاست اور انور چیریٹیبل ٹرسٹ کے زیر اہتمام سہ روزہ مفت کیروپریکٹک کیمپ کا عابد علی خان ہاسپٹل دارالشفا میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کرتے ہوئے ان خیالات کا اظہار کیا۔ محترمہ شاہدہ انصاری امریکہ نے سہ روزہ کیمپ کا افتتاح کیا۔ پروفیسر معین انصاری صدر شعبہ نیوٹریشن پالمر یونیورسٹی کے علاوہ دیگر فیکلٹی ممبرز کے علاوہ 22 کیروپریکٹک ڈاکٹرز نے 800 سے زائد مرد و خواتین مریضوں کا معائنہ کیا۔ پروفیسر معین انصاری نے اپنی تقریر میں کہا کہ گزشتہ 18 برسوں سے امریکہ سے کیروپریکٹک ڈاکٹرز ہندوستان کے مختلف شہروں کے علاوہ خاص طور پر حیدرآباد کا دورہ کر رہے ہیں اور یہاں 5 روزہ مفت کیروپریکٹک کیمپ میں شرکت کر رہے ہیں۔ انہوں نے اس موقع پر ادارے سیاست اور انور چیریٹیبل ٹرسٹ کا شکریہ ادا کیا جن کے تعاون سے یہ کیمپ منعقد کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے اس موقع پر جناب زاہد علی خان ایڈیٹر روزنامہ سیاست، جناب ظہیر الدین علی خان مینیجنگ ایڈیٹر روزنامہ سیاست، جناب عامر علی خان نیوز ایڈیٹر روزنامہ سیاست کا شکریہ ادا کیا جن کی سرپرستی اور تعاون سے گزشتہ کئی برسوں سے کیروپریکٹک کیمپ کا حیدرآباد میں انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے۔
چار مینار کے قریب DRDO کے سائنسداں پر جیب کترے نے چاقو سے حملہ کر کے انہیں زخمی کر دیا۔ تفصیلات کے بموجب 53 سالہ رادھاکانت ستیاپتی DRDO کوراپوٹ اڑیسہ میں ڈپٹی ڈائریکٹر کی حیثیت سے خدمات انجام دے رہے ہیں۔ کنچن باغ میں واقع DMRL میں منعقدہ سائنسدانوں کی کانفرنس میں شرکت کے لیے آئے ہوئے تھے اور اتوار کی تعطیل کے پیش نظر ستیاپتی اپنے ساتھی سائنسداں کے ہمراہ تاریخی مکہ مسجد اور چار مینار کی سیر و تفریح کے لیے پہنچے۔ کل دوپہر چار مینار کے قریب ایک نامعلوم جیب کترے نے ستیاپتی کے دوست کا موبائل فون اڑا لیا اور وہاں سے فرار ہونے کی کوشش کر رہا تھا کہ ستیاپتی اور ان کے ساتھی نے جیب کترے کا تعاقب کرنے لگے، جس کے نتیجے میں جیب کترے نے موبائل فون پھینک دیا۔ جیب کترے کو پکڑنے کی غرض سے ستیاپتی اس کا تعاقب کرتے ہوئے اس کے قریب پہنچ گئے، جس سے خوفزدہ ہو کر اس نے ستیاپتی پر چاقو سے حملہ کر کے زخمی کر دیا۔ اس واقعے میں سائنسداں شدید زخمی ہو گئے اور انہیں فوری طور پر دواخانہ عثمانیہ منتقل کیا گیا، جہاں پر ڈاکٹروں نے فی الفور ان کا آپریشن کیا اور بعد ازاں حالت مستحکم بتائی۔ پولیس نے سائنسداں کو بہتر علاج کے لیے اپولو DRDO ہاسپٹل منتقل کیا۔ چار مینار پولیس نے بتایا کہ ایک مشتبہ شخص کو سائنسداں پر حملہ کرنے کے سلسلے میں حراست میں لے لیا گیا ہے اور تحقیقات جاری ہے۔ چار مینار پولیس نے حملے کے سلسلے میں دفعہ 382، 307 اور 511 کے تحت مقدمات درج کر لیا ہے اور مکہ مسجد کے اطراف و اکناف کے علاقوں میں موجود CCTV کیمروں کے ذریعے اس واقعے سے متعلق شواہد اکٹھا کی جا رہی ہے۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔